کا منع امید کرنے والا یا امیدوار, امیدوار یا امید کرنے والا دونوں کے ایک منع. عفو کا منع ہوتا ہے بخشش معافی, عفو کا منع بخشش معافی. رب پروردگار اللہ تعالی کے اسماء صفاتیہ میں سے, صفاتی ناموں میں سے ایک نام ہے رب, جس کا منع کیا ہے پروردگار, پالنے والا, پرورش کرنے والا. اور سامعین بھی اللہ تعالیٰ کے اسماء صفاتیہ میں سے ایک نام ہے, جس کا لفظی معنی تو کیا ہے سننے والا, ای سمجھے. اور مرادی معنی اس کا ہوتا ہے قبول کرنے والا, اس لیے کہ کسی کو بات سنانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ وہ اس بات کو سن کر قبول کر لے, اس کو مان لے. تو اس لیے مرادی معنی اس کا قبول کرنے والا بھی ہو سکتا ہے, اور لفظی معنی جو ہے وہ سننے والا بھی ہو سکتا ہے. تو ترجمہ کیا کریں گے, کہتا ہے قبول کرنے والے پروردگار کی بخشش کا امیدوار. راجی جو ہے یہ مضاف ہے عفو کی طرف, اور عفو جو ہے یہ مضاف ہے ربن کی طرف. تو عربی کے اندر مضاف پہلے ہوتا ہے, مضاف الی بعد میں ہوتا ہے, لیکن ترجمے میں اس کا الٹ ہوتا ہے. مضاف الی کا ترجمہ پہلے کیا جاتا ہے اردو میں, اور مضاف کا بعد میں کیا جاتا ہے. مثلا کہا جائے کتاب زید, تو کتاب مضاف ہے, زید جو ہے یہ مضاف الی ہے, لیکن جب ترجمہ کریں گے تو کیا کہیں گے زید کی کتاب. کتاب زید کا ترجمہ کیا کریں گے زید کی کتاب. تو اسی طرح راجی جو ہے چونکہ یہ مضاف ہے, عفوی جو ہے یہ مضاف الی ہے, اور پھر آگے مضاف ہے ربن کی طرف. تو لہذا ربن سامعین کا ترجمہ پہلے کریں گے, اس کے بعد عفو کا, اور اس کے بعد راجی کا. تو لہذا ترجمہ کیا ہوگا, کہتا ہے قبول کرنے والے پروردگار کی بخشش کا امیدوار. کیا ترجمہ ہوگا, قبول کرنے والا پروردگار اس کی بخشش کا امیدوار جو ہے تو وہ کہتا ہے. تو وہ امیدوار کون ہے, یہ بات اسے بھی معلوم نہیں ہوئی نا, صرف یہ معلوم ہوا کہ قبول کرنے والے پروردگار کی بخشش کا امیدوار کہتا ہے. وہ امیدوار ہے کون اور کیا کہتا ہے, یہ بات ابھی تک معلوم نہیں ہوئی. تو اگلے مصرے کے اندر کہہ رہے ہیں محمد بن الجزری الشافعی, تو یہ راجی جو پہلے مصرے میں آیا ہے اس سے بدل ہے, جس کا معنی یہ ہوگا محمد ابن جزری شافعی مذہب رکھنے والا. محمد نام ہے ان کا, ابن جزری اس کو کنیت کہتے. اب ابن کا لفظ جو ہے مضاف ہو کر استعمال ہو تو اس کو اصطلاح میں کہتے ہیں کنیت. تو محمد ابن جزری, تو کنیت جو ہے اس کا معنی نہیں کیا جاتا عام طور پر, اسی طرح وہ لفظ استعمال کیا جاتا ہے. تو وہ امیدوار کون ہے, محمد ابن جزری شافعی مذہب رکھنے والا. تو اب پورے شعر کا معنی کیا ہوگا, کہتا ہے
قبول کرنے والے پروردگار کی بخشش کا امیدوار. تو بولو نا بھائی، محمد ابن جزری شافعی. شافعی سے مراد کیا ہے؟ رکھنے والا امام شافعی رضی اللہ تعالی عنہ کا مقلد، فقہ میں ان کی تقلید کرنے والا. کیا کہتا ہے؟ یہ آگے جتنی کتاب ہے یہ اس کا مقولہ ہے، الحمد سے لے کر کتاب ختم ہونے تک. آگے سمجھے، جتنی عبارت آگے ذکر کی ہے تو یہ اس قول کا مقولہ ہے. وہ کیا کہتا ہے؟ الحمدللہ وصلی اللہ، یہاں سے لے کر آخر ختم ہونے، کتاب کے ختم ہونے تک یہ ساری عبارت جو ہے یہ اس کا مقولہ ہے. تو پرانے مصنفین کا یہ طریقہ ہے کہ وہ کتاب کے شروع کے اندر اپنا نام ذکر کرتے ہیں، خاص طور پر وہ کتابیں کہ جن کا تعلق نقل سے ہوتا ہے، جن کا تعلق نقل سے ہوتا ہے، روایت سے ہوتا ہے، تو ان کے اندر اپنا نام ذکر کرنا جو ہے وہ ضروری ہوتا ہے، تاکہ اس بات کو اس کی طرف منسوب کیا جائے کہ فلاں نے یہ بات کہی، فلاں نے یہ بات لکھی. تو اس لیے شروع میں اپنا نام جو ہے یہ ذکر کر رہے ہیں، تاکہ بعد میں جتنی باتیں انہوں نے کہی ہیں اس کتاب کے اندر وہ ان کی طرف منسوب ہو سکیں کہ امام ابن جزری نے یہ کہا ہے، امام ابن جزری نے یہ لکھا ہے. تو اس لیے شروع میں پہلے اپنا نام جو ہے وہ انہوں نے لکھا ہے اور بیان کیا ہے. الحمدللہ وصلی اللہ. الحمد، حمد کا معنی ہوتا ہے تعریف، اور اس میں ال جو لام تعریف ہے اس کی وجہ سے اس کا معنی ہوگا تمام تعریفیں. تو لام تعریف کے کئی معنی آتے ہیں، جن میں سے ایک معنی ہوتا ہے استغراق. استغراق کا مطلب ہوتا ہے تمام. تو لہذا الحمد کا معنی جو کر رہے ہیں تمام تعریفیں، یہ کس وجہ سے کر رہے ہیں؟ لام تعریف کی وجہ سے، ال کی وجہ سے، ورنہ حمد کا معنی تو صرف تعریف ہے نا. تو تمام تعریفیں جو معنی کر رہے ہیں وہ کس کی وجہ سے؟ لام تعریف کی وجہ سے. تو الحمد کا معنی ہوگا تمام تعریف. للہ، اللہ کے لیے خاص ہیں. تو اللہ یہ ذات باری کا اسم ذاتی ہے، اللہ تعالی کا ذاتی نام جو ہے وہ اللہ ہے، باقی نام جو ہیں وہ صفاتی ہیں، رب ہے، غفور ہے، سمیع ہے، بصیر ہے، یہ باقی جتنے بھی اسماء ہیں وہ تمام صفاتی نام ہیں، اور اللہ جو ہے یہ ذاتی نام ہے. خاص ہیں، یہ کس کا معنی کر رہے ہیں؟ للہ کے اندر جو لام ہے، یہ لام مکسور جو ہے تو یہ اختصاص کے لیے آتا ہے، ایک چیز کو دوسری چیز کے ساتھ خاص کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے. اس لیے الحمدللہ کا معنی کیا کریں گے کہ تمام تعریفیں اللہ کے لیے خاص ہیں، تمام تعریفیں اللہ کے لیے خاص ہیں، اللہ کے لیے خاص ہیں. اس ترجمہ کرنے پر ایک اعتراض اور اشکال یہ ہو سکتا ہے کہ بھئی خاصیت کا مطلب یہ ہوتا ہے، خاص شے وہ ہوتی ہے کسی کے ساتھ کہ جو اس کے علاوہ دوسرے میں نہ پائی جائے، اس کے علاوہ کسی دوسرے میں وہ نہ پائی جائے، تو اس کو اس کا خاصہ خاصیت کہہ سکتے ہیں. اس کا مطلب تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ اور کسی کی حمد نہیں کی جاتی، حالانکہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ باقی چیزوں کی تعریف کی جاتی، باقی چیزوں کی حمد تعریف کی جاتی ہے نہیں کی جاتی؟ تو پھر جب باقی کی تعریف کی جاتی ہے تو پھر تمام تعریفیں اللہ کے لیے خاص ہیں، اس کا معنی کیا ہوگا؟ پھر اللہ کے لیے وہ خاص تو نہ رہی، خاص تو وہ ہے کہ جو صرف اسی کے لیے ہو اور کسی کے لیے نہ ہو. تو جب باقی کے لیے بھی ہے تو پھر خاص تو نہ ہوئی، تو پھر یہ معنی کرنا صحیح نہیں ہوگا کہ تمام تعریفیں اللہ کے لیے خاص ہیں. اس کا جواب ہے
کہ یہ تمام تعریفیں اللہ کے لیے خاص ہیں، یہ معنی کرنا اس لیے صحیح ہے کہ باقی اور جس چیز کی بھی تعریف ہوگی وہ مخلوق ہوگی، اور جس چیز کی بھی تعریف ہوگی وہ مخلوق ہوگی، اور مخلوق کی تعریف جو ہے وہ بھی در حقیقت خالق کی تعریف ہوتی ہے. کسی عمارت کی تعریف کی جائے تو وہ در حقیقت اس عمارت کے بنانے والے کی تعریف ہوگی. تو لہذا مخلوق میں سے جس کی بھی حمد کی جائے گی، جس کی بھی تعریف کی جائے گی، وہ حقیقتاً اللہ تعالیٰ کی تعریف اور اس کی حمد ہوگی. تو لہذا یہ معنی کرنا کہ تمام تعریفیں اللہ کے لیے خاص ہیں یہ صحیح ہے. وَصَلَّ اللَّهُ، یہاں سے آگے دوسری بات شروع کر رہے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کی حمد تعریف اس کو ذکر کرنے کے بعد آگے دوسری بات جو ذکر کر رہے ہیں وہ کیا ہے؟ وَصَلَّ اللَّهُ، صَلَّا ماضی کا صیغہ ہے، صلات اس کا مصدر آتا ہے، صلی یصلی تسلیتن، جس کا معنی یہ ہے اور رحمت کاملہ نازل فرمائے اللہ تعالی. صلی کا معنی کیا کریں گے؟ اور رحمت کاملہ نازل. تو صلات کی نسبت جب اللہ تعالی کی طرف ہوتی ہے تو پھر اس کا معنی ہوتا ہے رحمت نازل کرنا. مثلا ہم اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں اللہم صلی علی محمد، کہ اے ہمارے پروردگار، اے اللہ محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر صلات بھیج. کیا مطلب؟ یعنی رحمت نازل فرما. تو جب صلات کی نسبت اللہ تعالیٰ کی طرف ہوتی ہے تو پھر اس کا معنی کیا ہوتا ہے، اس سے مراد کیا ہوتا ہے؟ رحمت نازل کرنا. کیا معنی ہوتا ہے؟ نزول رحمت. تو اس لیے صلی اللہ کا معنی کیا کریں گے؟ اور رحمت کاملہ نازل فرمائے اللہ تعالی. وصلی اللہ کا معنی کیا ہوگا؟ علی نبی، کس پر؟ اپنے نبی پر. علی کا معنی پر، اوپر، نبی ہی میں ہائے ضمیر جو ہے یہ لوٹ رہی ہے کس کی طرف؟ اللہ کی طرف. صلی اللہ میں جو لفظ اللہ آیا ہے تو اس کی طرف یہ ضمیر لوٹ رہی. تو لہذا اس کا پھر ترجمہ کیا کریں گے؟ اللہ کے نبی یعنی اپنے نبی، اور رحمت کاملہ نازل فرمائے اللہ تعالی اپنے نبی پر. و مصطفیٰ، مصطفیٰ، اصطفیٰ، یصطفی، جس کا معنی ہوتا ہے چننا، منتخب کرنا، پسند کرنا. اس سے اس میں مفعول کا صیغہ ہے مصطفیٰ، جس کا معنی لفظی کیا ہے؟ چنا ہوا، منتخب کیا ہوا، پسندیدہ. تو لفظ مصطفیٰ یہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے اسماء صفاتیہ میں سے، حضور کے صفاتی ناموں میں سے ایک نام ہے، جس کا معنی کیا ہے؟ چنا ہوا، پسندیدہ، منتخب کیا ہوا. اور رحمت کاملہ نازل فرمائے اللہ تعالی. او بولو نا، اپنے نبی اور اپنے پسندیدہ. مصطفیٰ ہو کی ہائے ضمیر جو ہے یہ بھی لوٹے گی کس کی طرف؟ لفظ اللہ کی طرف. صلی اللہ میں جو لفظ اللہ آیا ہے اس کی طرف. لہذا اس کا ترجمہ بھی کیا کریں گے؟ اپنے پسند. اور رحمت کاملہ نازل فرمائے اللہ تعالی، اور رحمت کاملہ نازل فرمائے اللہ تعالی. کیا تماشا یہ بھی! اور رحمت کاملہ نازل فرمائے اللہ تعالی اپنے نبی اور اپنے پسندیدہ. اپنے نبی اور اپنے پسندیدہ کون ہیں؟ اس کا بیان اگلے شعر کے اندر آ رہا ہے، محمدن. اگلے شعر کے اندر جو محمدن ہے اس کا تعلق پچھلے شعر کے ساتھ ہے. تو اب محمدن پر معنی جو ہے، جملہ جو ہے وہ مکمل ہوگا. تو معنی کیا کریں گے؟ اور رحمت کاملہ نازل فرمائے اللہ تعالی اپنے نبی اور اپنے پسندیدہ
محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. تو علیٰ کا ترجمہ جو ہے یہ بعد میں کریں گے. وآلہ اور آپ کی آل پر, آلہ میں جو ہے ضمیر جو ہے یہ لوٹ رہی ہے کس کی طرف؟ محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, لفظ محمد کی طرف. نبی ہی اور مصطفیٰ ہوگی, یہ دونوں ضمیریں جو ہیں ان کا مرجع ہے لفظ اللہ, اور آلہ اور صحبی ہی کی ضمیر جو ہے ان دونوں کا مرجع ہے لفظ محمد. اور آپ کی آل پر اور آپ کے صحابہ کرام پر. آل کا معنی اولاد بھی ہوتا ہے, اور آل کا معنی پیروکار اور متبع بھی ہوتا ہے. آل کا معنی اولاد بھی ہوتا ہے, اور آل کا معنی پیروکار اور متبع بھی ہوتا ہے. چنانچہ قرآن مجید میں دونوں طرح اس کا استعمال جو ہے وہ موجود ہے, جیسے وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ. تو فرعون کی آل سے مراد اس کے متبع اور پیروکار ہے, ورنہ فرعون کی اولاد نہیں تھی. تو یہاں آل بمعنی اولاد نہیں ہے, بلکہ اس کے پیروکار اس کے متبع ہیں. تو لفظ آل اولاد کے معنی میں بھی استعمال ہوتا ہے, اور پیروکار کے معنی میں بھی استعمال ہوتا ہے. تو جب درود شریف میں لفظ آل استعمال ہوتا ہے, تو وہاں اصول اور قاعدہ یہ ہے کہ اگر اس کے بعد اصحاب کا ذکر ہو, آل کے بعد اصحاب کا ذکر ہو, تو پھر تو آل بمعنی اولاد ہوگا, پھر آل بمعنی اولاد ہوگا, پھر اس سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد پاک, آپ کے خاندان کے جو لوگ ہیں وہ اس سے مراد ہو. اور اگر آل کے بعد اصحاب کا ذکر نہ ہو, تو پھر آل بمعنی متبع اور پیروکار ہوگا, تو پھر اس میں صحابہ کرام اور دیگر آپ کے جو متبع اور پیروکار ہیں وہ بھی اس میں شامل ہوں گے, وہ بھی اس میں داخل ہوں گے. صاحب یہ صحابی کا اسم جمع ہے, اس کی جمع جو ہے وہ اصحاب آتی ہے, صحابی کی جمع جو ہے وہ اصحاب ہے. اور صاحب جو ہے یہ اسم جمع ہے. جمع اور اسم جمع کے اندر فرق ہوتا ہے. جمع وہ ہوتا ہے کہ جو لفظ بھی جمع کا ہو اور معنی بھی جمع کا ہو, لفظ بھی جمع کا ہو اور معنی بھی جمع کا ہو. اور اسم جمع وہ ہوتا ہے کہ لفظ تو واحد کا ہو لیکن معنی جو ہے اس کا جمع کا ہو. تو صاحب فعل کے وزن پر لفظ اس کا جو ہے یہ واحد کے سیگے کا ہے, واحد کے سیگے پر ہے, لیکن معنی اس کا جو ہے یہ جمع کا ہے. اور صحابی اصطلاح میں اس خوش قسمت انسان کو کہتے ہیں کہ جس نے ایمان کے ساتھ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی زیارت یا آپ کی صحبت کا شرف حاصل کیا ہو, اور اسی ایمان پر اس کا خاتمہ ہوا, اسے کہتے ہیں صحابی. یہ صحابی کی تعریف ہے کہ جس نے ایمان کی حالت میں نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی یا آپ کی صحبت کا شرف حاصل کیا ہو, اور پھر اسی ایمان پر اس کا خاتمہ. تو یہ پہلی جو شرط لگائی ہے نا کہ ایمان کے ساتھ, اس شرط کا فائدہ یہ ہے کہ اگر کسی شخص نے حالت کفر میں نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی زیارت تو کی ہے, آپ کی صحبت کا شرف حاصل کیا ہے, لیکن حضور کے وصال کے بعد وہ ایمان لایا ہے, حضور کی حیات ظاہری میں اسے ایمان نصیب نہیں ہوا, تو اب ایسے شخص کو صحابی نہیں کہیں,
اگرچہ اس نے حضور کی زیارت کی ہے، حضور کی صحبت کا شرف حاصل کیا ہے، لیکن ایمان کے ساتھ زیارت نہیں کی. حالت کفر میں اس نے حضور کی زیارت کی ہے، تو اب اگرچہ بعد میں وہ ایمان لے آیا، لیکن اسے صحابی ہونے کا شرف جو ہے وہ حاصل نہیں ہوگا، اس کا شمار صحابہ کے اندر نہیں ہوگا. لہذا پہلے جو ایمان کی شرط لگائی ہے اس کا یہ فائدہ ہے کہ ایمان کے ساتھ اس نے حضور کی صحبت کا شرف حاصل کیا. اسی طرح صحبت کا شرف حاصل کرنے یا زیارت کرنے کے دو لفظ استعمال کرنے کا یہ مطلب ہے کہ اگر کوئی آدمی نابینا ہے اور انہوں نے ایمان کے ساتھ حضور کی صحبت کا شرف حاصل کیا ہے، تو اب انہوں نے زیارت تو نہیں کی، ظاہر ہے بینائی نہیں ہے، آنکھیں نہیں ہیں، تو زیارت تو نہیں کی، لیکن جب صحبت کا شرف حاصل ہو گیا تو لہذا اب وہ صحابہ کے اندر موجود شمار ہوں گے. تو اس کے لیے صرف زیارت جو ہے وہ ضروری نہیں ہے، بلکہ سرکار کی صحبت کا شرف حاصل ہونا یہ ضروری ہے. اور تیسری جو قید لگائی ہے وہ کیا ہے کہ اسی ایمان پر اس کا خاتمہ. اس کا فائدہ یہ ہے کہ اگر خدا نخواستہ کسی شخص نے ایمان کے ساتھ حضور کی صحبت کا شرف حاصل کیا لیکن پھر وہ اسلام سے پھر گیا، معاذ اللہ مرتد ہو گیا اور حضور کا وصال ہو گیا، اب اس کے بعد پھر وہ ایمان کی طرف لوٹ آیا، تو اب اس کی صحابیت جو ہے وہ ختم ہو جائے گی، اب وہ بھی صحابی نہیں رہے گا، اس لیے کہ اس کا خاتمہ اسی ایمان پر نہیں ہوا کہ جس ایمان کے ساتھ اس نے حضور کی صحبت کا، حضور کی زیارت کا شرف حاصل کیا تھا. لہذا صحابی ہونے کے لیے یہ ضروری ہے کہ ایمان کے ساتھ حضور کی صحبت کا شرف حاصل کیا ہو، ایسے سمجھے، اور پھر اسی ایمان پر اس کا خاتمہ. وَمُقْرِئِ الْقُرْآنِ مَعْ مُحِبِّهِ. مُقْرِئِن القرآن ہے اصل میں، یا مُقْرِئِن القرآن دونوں طرح ہو سکتا ہے، مُقْرِئِن القرآن یا مُقْرِئِن القرآن. مُقْرِئِن ہو تو پھر یہ جمع کا صیغہ ہوگا، اور مُقْرِئِن ہو تو پھر یہ واحد کا صیغہ ہوگا. تو مُقْرِئِن القرآن ہے، جب اس کی اضافت ہوگی، مقرئن مضاف ہے، القرآن مضاف الیہ، تو قاعدہ یہ ہے کہ اضافت کے وقت تنوین جو ہے وہ گر جاتی ہے. اسی طرح نون اعرابی جو ہوتا ہے، جمع کا نون جو ہوتا ہے، تثنیہ کا نون ہوتا ہے، وہ بھی گر جاتا ہے. تو اس لیے مقرئ القرآن پڑھا جائے گا. مقرئن القرآن اگر ہو تو نون تنوین حذف ہو گئی تو پیچھے کیا بن گیا؟ مقرئ القرآن. اور اگر مقرئین القرآن ہو تو پھر نون جو ہے وہ اضافت کی وجہ سے حذف ہو گیا، تو پھر پیچھے کیا رہے گا؟ مقرئی القرآن، اور القرآن کا حمزہ وسری ہے، وہ درجہ کلام میں حذف ہو جائے گا، تو پھر اجتماع ساکنین علی غیر حدی ہوگا، دو ساکن دو کلموں میں جمع ہوں گے، اور پہلا ساکن چونکہ حرف مدہ ہے، یا مدہ، وہ حذف ہو جائے گی، تو پھر بھی باقی کیا رہ جائے گا؟ مقرئی القرآن. لہذا اصل میں مقرئین القرآن ہو تو پھر بھی مقرئ القرآن پڑھا جائے گا، اور اگر اصل میں مقرئن القرآن ہو تو پھر بھی مقرئ القرآن ہی پڑھا جائے گا. تو دونوں اعتباروں میں فرق یہ ہے کہ مقرئن القرآن ہو تو یہ واحد کا صیغہ ہوگا، اور مقرئین القرآن ہو اصل میں تو پھر یہ جمع کا صیغہ ہوگا. تو اگر مقرئن القرآن ہو تو پھر ترجمہ کیا کریں گے؟ اور قرآن مجید پڑھانے والے پر. وہ مقرئن، مقرئن کا معنی پڑھانے والا، مقرئ القرآن اور قرآن مجید پڑھانے والے پر. اور اگر مقرئین القرآن اصل ہو تو پھر ترجمہ کیا کریں گے؟ اور قرآن مجید پڑھانے والوں پر، اور قرآن مجید پڑھانے والوں پر پھر جمع کا ترجمہ کریں گے. مع محبہ، مع کا معنی ہوتا ہے ساتھ، سمیت، مع کا معنی سمیت یا ساتھ. محب اس میں فاعل کا صیغہ ہے، حبا یحبو سے، جس کا معنی ہے
محبت کرنے والا، محب کا معنی محبت کرنے والا، محبہی میں جو ہائے ضمیر ہے اس کے مرجع دو ہو سکتے ہیں، دونوں طرف یہ ضمیر لوٹ سکتی ہے، دونوں طرف معنی جو ہے لوٹانے میں صحیح ہے. اس کا مرجع القرآن بھی ہو سکتا ہے، محبہی کی ہائے ضمیر لوٹے کس کی طرف؟ القرآن کی طرف. تو القرآن کی طرف لوٹے تو پھر معنی یہ ہوگا سمیت قرآن مجید کے محبت کرنے والے کے، سمیت تو قرآن مجید کی محبت کرنے والے ترجمہ کس صورت میں کریں گے؟ کہ جب محبہی کی ہائے ضمیر کا مرجع القرآن ہو. اور دوسرا احتمال اس میں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ محبہی کی ہائے ضمیر جو ہے یہ مقرئن کی طرف لوٹے، تو اس صورت میں ترجمہ یہ ہوگا سمیت قرآن پڑھانے والے کے محبت کرنے والے پر، سمیت قرآن مجید پڑھانے والے سے محبت کرنے والے پر. تو قرآن مجید کے ساتھ جو محبت کرنے والا ہے اس پر بھی اللہ تعالی رحمت کاملہ نازل فرمائے، یا جو قرآن مجید پڑھانے والے کے ساتھ محبت کرنے والا ہے اس پر بھی اللہ تعالی رحمت کاملہ نازل فرمائے. تو لہذا وصلی اللہ سے لے کر یہاں تک بات جو ہے، جملہ جو ہے یہ مکمل ہوگا. تو ترجمہ کیسے کریں گے؟ اور رحمت کاملہ نازل فرمائے اللہ تعالی اپنے نبی اور اپنے پسندیدہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آپ کی آل پر اور آپ کے صحابہ کرام پر اور قرآن مجید پڑھانے والے پر یا قرآن مجید پڑھانے والوں پر سمیت اس کے محبت کرنے والے کے، کس کے محبت کرنے والے؟ قرآن مجید کے محبت کرنے والے یا قرآن مجید پڑھانے والے کے ساتھ محبت کرنے والے، آئی سمجھے؟ تو اس کے محبت کرنے والے، اس سے مراد دونوں ہو سکتے ہیں، قرآن مجید بھی اور قرآن مجید پڑھانے والا بھی. وَبَعْدُ إِنَّ هَذِهِ مُقَدِّمَةٌ، اور بعد اس کے، کس کے بعد؟ حمد و صلات کے بعد، کیونکہ اس سے پہلے حمد اور صلات کو ذکر کیا ہے نا، پہلے اللہ تعالیٰ کی حمد ذکر کی ہے، پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر صلات اور درود شریف جو ہے وہ ذکر کیا ہے. تو لہذا بعد کا مضاف الیہ جو ہے وہ محذوف ہے، اصل عبارت ہے وبعد الحمد والصلاتی، وبعد الحمد والصلاتی، مضاف الیہ کو معذوف کر دیا اور دال پر ضمہ لے آئے جو دلالت کرتا ہے اس بات پر کہ اس کا مضاف الیہ جو ہے وہ یہاں محذوف ہے. تو اس لیے بعد کا ترجمہ کیا کریں گے؟ اور حمد و صلات کے بعد. حمد و صلات کا لفظ عبارت میں تو یہاں مذکور نہیں ہے نا، لیکن ترجمہ اس کا کیوں کر رہے ہیں؟ کہ یہاں وہ عبارت میں محذوف ہے، عبارت میں محذوف ہے، لہذا بعد کا ترجمہ کیا کریں گے؟ اور حمد و صلات کے بعد. انا بے شک تحقیق، انا کا معنی بے شک تحقیق، حاضی ہی یہ، حاضی کا معنی، اور حمد و صلات کے بعد بے شک یہ مقدمہ ہے. کہتے کہ حمد و صلات کے بعد جو بات میں ذکر کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ بے شک یہ میری کتاب جو ہے یہ کیا ہے؟ مقدمہ. حاضی کا اشارہ کس کی طرف ہے؟ کتاب کی طرف. تو یہ کتاب جو ہے یہ کیا ہے؟ مقدمہ. فی ما علی قارئہ ان یعلمہ، ان قواعد میں. فی کا معنی ہوتا ہے میں، ما کا معنی ان، اس یا ان، فی ما اس میں یا ان میں، تو اس یا ان سے مراد کیا ہیں؟ قواعد. تو اس لیے ما کا ترجمہ کیا کریں گے؟ ان قواعد. تو ان قواعد کس کا ترجمہ کر رہے ہیں؟ لفظ ما کا، ہی سمجھے. اور میں کس کا ترجمہ ہے؟ فی کا. تو فی ما پورے کا ترجمہ کیا کریں گے؟ ان قواعد میں. فی ما پورے کا ترجمہ کیا ہوگا؟
اور حمد و صلات کے بعد بے شک یہ مقدمہ ہے ان قواعد میں کہ لازم ہے. لازم ہے کس کا معنی کر رہے ہیں؟ اعلیٰ کا، کہ اعلیٰ جو ہے یہ لزوم کے لیے آتا ہے، ایک چیز کو دوسری چیز پر لازم کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے، تو اس لیے اعلیٰ کے معنی کے اندر لزوم کا معنی پایا جاتا ہے، اس لیے لازم کا ترجمہ کر رہے ہیں. لازم ہے قاری کا لفظی معنی پڑھنے والا، اور ہی ضمیر جو ہے یہ لوٹ رہی ہے قرآن مجید کی طرف. قاری ہی میں جو ہائے ضمیر ہے اس کا مرجع کیا ہے؟ لفظ القرآن جو پچھلے شعر کے اندر آ چکا ہے، مقری القرآن کے اندر. تو قرآن مجید پڑھنے والے پر ان یعلم کی دو معنی ہو سکتے ہیں. ایک معنی یہ ہو سکتا ہے یہ کہ، ان کا معنی کرتے ہیں یہ کہ، ان تفسیریہ اسے کہتے ہیں، تو اس کا معنی کیا ہوتا ہے؟ یہ کہ جانے وہ ان قواعد کو. تو اس صورت میں پورا ترجمہ کیا ہوگا؟ اور حمد و صلات کے بعد بے شک یہ مقدمہ ہے ان قواعد میں کہ لازم ہے قرآن مجید پڑھنے والے پر کہ جانے وہ ان قواعد کو. ہے سمجھے؟ اور دوسرا اس کا ترجمہ یہ ہے کہ ان جب فعل مضارع پر داخل ہوتا ہے نا، تو فعل مضارع کو وہ مصدر کے معنی میں کر دیتا ہے. ان جو ہے فعل مضارع کو مصدر کے معنی میں کر دیتا ہے، لہذا جب ان مصدر کے معنی میں کر دے گا تو اب پھر ان یعلم کا معنی جو ہے وہ علم کریں گے، جاننا کریں گے. یعلم کا مصدر کیا ہے؟ علم، جس کا معنی کیا ہے؟ جاننا. تو اس صورت میں ترجمہ یہ ہوگا اور حمد و صلات کے بعد بے شک یہ مقدمہ ہے ان قواعد میں کہ لازم ہے قرآن مجید پڑھنے والے پر جاننا ان قواعد. اس کا ترجمہ ان قواعد کیوں کر رہے ہیں؟ کہ یہ ضمیر لوٹ رہی ہے فی ما میں، جو لفظ ما آیا ہے ما کی طرف، تو ما سے مراد چونکہ قواعد ہے نا، تو اس لیے ان یعلمہ کی ہائے ضمیر کا ترجمہ بھی ان قواعد کریں گے، کہ یہ ضمیر لوٹ رہی ہے لفظ ما کی طرف. تو لہذا ترجمہ کیا ہوگا؟ اور حمد و صلات کے بعد بے شک یہ مقدمہ ہے ان قواعد میں کہ لازم ہے قرآن مجید پڑھنے والے پر کہ جانے وہ ان قواعد کو. یا دوسرا ترجمہ کیا کریں گے؟ جاننا ان قواعد کا. کہ لازم ہے قرآن مجید پڑھنے والے پر جاننا ان قواعد کا. ان قواعد کا جاننا قاری قرآن پر لازم ہے، ضروری ہے، یا قاری قرآن پر لازم ہے کہ وہ ان قواعد کو جانے؟ تو مانا دونوں صورت میں، مراد دونوں صورتوں میں ایک ہی ہے. ہاں بھی آگے پڑھنا ہے؟ ہاں ترجمہ کرو پھر. یقول راجی عف رب سامعی، کہتا ہے سننے والے یعنی قبول کرنے والے پروردگار کی بخشش کا امیدوار. تو قبول کرنے والے پروردگار کی بخشش کا امیدوار کہتا ہے. وہ امیدوار کون ہے؟ محمد ابن الجزری الشافعی، محمد ابن جزری شافعی مذہب رکھنے والا. کیا کہتا ہے؟ الحمدللہ وصلی اللہ، الحمدللہ
تمام تعریفیں اللہ کے لیے خاص ہیں اور رحمت کاملہ نازل فرمائے اللہ تعالی. تو صلی اگرچہ ماضی کا صیغہ ہے مگر یہ دعائیہ جملے کے اندر استعمال ہو رہا ہے, اس لیے اس کا معنی یہ نہیں کریں گے کہ رحمت نازل کی. صلی, ویسے تو ماضی کا صیغہ ہے نا, تو ماضی کا معنی اس میں ہونا چاہیے, لیکن چونکہ دعائیہ جملہ میں استعمال ہو رہا ہے اس لیے کیا ترجمہ کریں گے, اور رحمت کاملہ نازل فرمائے, آئی سمجھے, اور رحمت کاملہ نازل فرمائے اللہ تعالی اپنے نبی اور اپنے پسندیدہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آپ کی آل پر اور آپ کے صحابہ کرام پر اور قرآن مجید پڑھانے والے پر سمیت اس کے محبت کرنے والے کے, کس کے محبت کرنے والے کے, قرآن مجید کے یا قرآن مجید پڑھانے والے, محب بھی کی حائز ضمیر کے مرجع میں دونوں احتمال ہو سکتے ہیں اور دونوں صحیح ہیں. القرآن بھی اس کا مرجع ہو سکتا ہے اور مقرئن بھی اس کا مرجع ہو سکتا ہے. تو القرآن ہو تو پھر معنی کیا کریں گے, سمیت قرآن مجید کے محبت کرنے والے کے, اور اگر مقرئن اس کا مرجع ہو تو پھر سمیت قرآن مجید پڑھانے والے سے محبت کرنے والے. قرآن مجید پڑھانے والے سے جو محبت کرنے والا ہے اس پر بھی اللہ تعالی رحمت کاملہ نازل فرمائے. وبعد ان هذه مقدمه, اور رحمت اور حمد و صلات کے بعد بے شک یہ مقدمہ ہے ان قواعد میں کہ لازم ہے قرآن مجید پڑھنے والے پر کہ جانے وہ ان قواعد کو, یا دوسرا ترجمہ کیا ہوگا, جاننا ان قواعد کا. یہ مقدمہ اور مقدمہ دونوں طرح لکھا ہے, دال کے نیچے کسرہ بھی ہے اور دال پر فتحہ بھی ہے. اس کی تفصیل فوائد مکیہ میں پڑھ چکے ہو کہ اس لفظ کو مقدمہ اور مقدمہ دونوں طرح پڑھنا صحیح ہے. اگر مقدمہ ہو تو پھر اس کا معنی ہوگا آگے کرنے والا یا آگے ہونے والا, آگے ہونے والا یا آگے کرنے والا, اور مقدمہ ہو تو پھر اس کا معنی آگے کیا ہوا, ہے سمجھے, آگے کی ہوئی یا آگے کیا ہوا پھر اس کا ترجمہ ہوگا. تو لہذا اس کو دونوں طرح پڑھنا صحیح ہے, لیکن زیادہ بہتر جو ہے تو وہ دال کے کسرے کے ساتھ ہے, مقدمہ پڑھنا زیادہ بہتر ہے. کہ اس صورت میں معنی یہ بنے گا کہ یہ عبارت جو ہے یہ آگے کرنے والی ہے, اس کو اس طالب علم کو جس نے مقدمہ پڑھا ہوتا ہے, کس سے آگے کرنے والی ہے, اس پر کہ جس نے مقدمہ نہیں پڑھا, یا آگے ہونے والی ہے, یعنی یہ عبارت اصل کتاب سے پہلے ذکر ہونے والی ہے, اس میں یہ صلاحیت ہے کہ اسے اصل کتاب سے پہلے ذکر کیا جائے, آئی سمجھے. اور مقدمہ پڑھنے میں کیونکہ یہ احتمال پایا جاتا ہے دال کے فتح کے ساتھ کہ آگے کی ہوئی, یعنی اس میں خود تو آگے ہونے کی صلاحیت نہیں تھی تو مصنف نے اسے آگے کر دیا, تو اس وجہ سے مقدمہ کسرے دال کے ساتھ پڑھنا زیادہ افضل اور بہتر ہے.
ان قواعد کے اندر ہے کہ جن کا جاننا قاری قرآن کے لیے ضروری ہے اس پر لازم ہے. یہ دعویٰ ہے کہ یہ مقدمہ ان قواعد کے اندر ہے کہ جس کا جاننا قاری قرآن پر لازم ہے ضروری ہے. اس کی آگے دلیل جو ہے وہ ذکر کر رہے ہیں کہ قاری قرآن پر ان کا جاننا کیوں ضروری ہے, کیوں لازم ہے. چنانچہ کہہ رہے ہیں اذ واجب علیہم محتم. یہ اذ جو ہے اس اذ کو کہتے ہیں اذ تعلیلیہ. اذ کی کئی قسمیں ہوتی ہیں جن میں سے ایک قسم ہوتی ہے اذ تعلیلیہ. اذ تعلیلیہ اسے کہتے ہیں کہ جو ما قبل کی علت بیان کرنے کے لیے لگایا جاتا ہے, جو بات پہلے بیان ہو چکی ہے اس کی علت بیان کرنے کے لیے اذ جو استعمال ہوتا ہے اس اذ کو کہتے ہیں اذ تعلیلیہ. اور اذ تعلیلیہ جو ہوتا ہے اس کا ترجمہ ہوتا ہے اس لیے کہ. اذ تعلیلیہ کا ترجمہ کیا ہوتا ہے؟ اس لیے. تو یہ مقدمہ ان قواعد میں ہے جن کا جاننا قاری قرآن پر ضروری ہے. تو کیوں ضروری ہے, اس کی علت, اس کا سبب کیا ہے؟ تو وہ سبب اور علت جو ہے اور یہ دعویٰ جو ہے اس کی دلیل آگے ذکر کر رہے ہیں کہ قاری قرآن پر ان قواعد کا جاننا کیوں ضروری ہے. اس لیے کہ واجب ہے, یعنی ضروری ہے. واجب کا معنی ضروری ہے. علیہم ان پر, علی کا معنی پر, ہم جمع غائب کی ضمیر ہے جس کا معنی ان. علیہم کا معنی کیا ہوگا؟ ان پر. اس لیے کہ ضروری ہے ان پر. کن پر؟ قرآن مجید پڑھنے والوں پر. علیہم کی ضمیر کس کی طرف لوٹے گی؟ قارئہ کی طرف. آئی سمجھے, قرآن مجید پڑھنے والوں پر. قطعاً محتم ان کا منع قطعاً. یہ واجب ان کی تاکید کے لیے, حتم اور واجب کا ایک ہی معنی ہوتا ہے. واجب کا معنی بھی ضروری, حتم ان کا معنی بھی ضروری اور لازمی. تو یہ دوبارہ اس کی تاکید کے لیے ذکر کیا ہے. لہذا ترجمہ کیا کریں گے؟ اس لیے کہ ضروری ہے ان پر قطعاً. کیا مطلب؟ یعنی بہت ضروری ان پر, بہت ضروری ہے, قطعی طور پر ان پر ضروری ہے. قبل الشروع, قبل کا معنی پہلے. قبل کا معنی کیا ہوتا ہے؟ اور شروع کا معنی ابتدا کرنا. شروع کا معنی ابتدا کرنا, شروع کرنا. اردو کے اندر بھی یہ لفظ استعمال ہوتا ہے, پنجابی کے اندر بھی, لیکن اصل یہ لفظ عربی زبان کا ہے جس کا معنی کیا ہوتا ہے؟ ابتدا کرنا. ابتدا کرنے سے پہلے یا شروع کرنے سے پہلے, اولاً, اولاً کا معنی ابتدا ہی میں. قبل شروع کا معنی بھی شروع کرنے سے پہلے. آئی سمجھے. پھر اس کی تاکید کے لیے آگے اولاً دوبارہ ذکر کر رہے ہیں, یعنی بالکل ابتدا میں. آئی سمجھے. قبل شروع اولاً کا مرادی معنی کیا ہوگا؟ بالکل ابتدا میں, شروع کرنے سے پہلے, ابتدا ہی میں. ان یعلمو, کہ جانے وہ. ان کا معنی کہ, یعلمو کا معنی جانے وہ. کون جانے وہ؟ قرآن مجید پڑھنے والے. تو کہہ رہے ہیں کہ یہ مقدمہ ان قواعد میں ہے کہ جن کا جاننا قاری قرآن پر لازم اور ضروری ہے. کیوں؟ اس لیے کہ کہتے ہیں کہ جو قرآن مجید پڑھنے والے ہیں ان پر شروع کرنے سے پہلے کیا شروع کرنے پہلے؟ قرآن مجید. آئی سمجھے. کیا شروع کرنے سے پہلے؟ قرآن مجید. تو قرآن مجید شروع کرنے سے پہلے
بالکل ابتدا ہی میں ان پر یہ بات قطعی طور پر واجب اور ضروری ہے کہ وہ جانے. کیا جانے؟ اس کا بیان اگلے شعر کے اندر آ رہا ہے، مخارج الحروف والصفات ان یعلمو، فعل ہے ای سمجھے، اس میں ہم ضمیر جو ہے وہ اس کا فاعل ہے، اور مخارج الحروف والصفات یہ اس کا آگے مفعول ہے، تو اس جملہ جو ہے وہ مکمل ہوگا کہ جانے وہ حروف کے مخارج، مخارج الحروف حروف کے، والصفات اور صفات. تو کہتے ہیں کہ قرآن مجید پڑھنے والوں پر یہ بات واجب اور ضروری ہے کہ وہ قرآن مجید شروع کرنے سے پہلے حروف کے مخارج اور صفات کو جانے، کیونکہ حروف کے مخارج اور صفات کے بغیر قرآن مجید کو صحیح نہیں پڑھا جا سکتا، آئی سمجھے؟ اور اس مقدمے کے اندر حروف کے مخارج اور صفات ہی کا بیان ہے، تو لہذا اس مقدمے کے اندر ان قواعد کا بیان ہو گیا کہ جن کا جاننا قاری قرآن پر لازم اور ضروری ہے. آگے سمجھے؟ تو اب اس کا سبب اور علت جو ہے وہ معلوم ہو گئی نا، کہ یہ مقدمہ ان قواعد میں ہے کہ جن کا جاننا قاری قرآن پر لازم ہے، ضروری ہے. کیوں؟ اس لیے کہ قاری قرآن پر قرآن مجید شروع کرنے سے پہلے حروف کے مخارج اور صفات کا جاننا ضروری ہے، اور اس مقدمے کے اندر حروف کے مخارج اور صفات ہی کا بیان ہے، تو لہذا اس کے قواعد کا جاننا بھی اس کے لیے ضروری ہے. لِيَلْفِظُوا بِأَفْصَحِ اللُّغَاتِ، اور دوسرا نسخہ اس میں لِيَنْطِقُوا بِأَفْصَحِ اللُّغَاتِ، دو نسخے ہیں. یہ نون جو لکھا ہے نا لِيَلْفِظُوا پر، تو نون سے مراد ہوتا ہے نسخہ. تو ایک نسخہ تو اس میں ہے لِيَلْفِظُوا بِأَفْصَحِ اللُّغَاتِ، اور دوسرا نسخہ اس میں لِيَنْطِقُوا بِأَفْصَحِ اللُّغَاتِ، معنی مراد دونوں صورتوں میں ایک ہی ہے. لِيَلْفِظُوا لفظ یلفظو جس کا من ہوتا ہے بولنا، تلفظ کرنا، اور لینتقو بھی ہو تو وہ نطق سے ہے، ناطقہ ینتقو، اس کا معنی بھی ہوتا ہے بولنا تلفظ کرنا، تاکہ تلفظ کریں وہ. لیلفظو کا معنی کیا ہوگا؟ یہ لام مکسور جو ہوتا ہے، لام کئی بھی اسے کہتے ہیں، تو جس کا ترجمہ کیا ہوتا ہے تاکہ، لام مکسور کا ترجمہ کیا ہوتا ہے تاکہ. یلفظو تلفظ کریں وہ، جمع مذکر غائب کا صیغہ ہے نا، اس لیے یلفظو کا ترجمہ کیا کریں گے؟ تاکہ تلفظ کریں وہ. کون؟ قرآن مجید. تاکہ تلفظ کریں وہ سب سے زیادہ فصیح زبان میں. فصیح کا معنی ہوتا ہے صاف، ای سمجھے، جس کے اندر کسی قسم کی کوئی رکاوٹ، گرانی، دقت نہ ہو. تو اس لیے کہتے ہیں کہ مخارج حروف اور صفات کا جاننا قاری قرآن کے لیے ضروری ہے کہ وہ قرآن مجید کا تلفظ جو ہے تو وہ فصیح زبان میں، یعنی صاف ستھری زبان کے اندر صاف طور پر قرآن مجید کے حروف کو وہ ادا کر سکے، ان کو پڑھ سکے. لِيَلْفِظُوا بِأَفْصَحِ اللُّغَاتِ، تاکہ تلفظ کریں وہ سب سے زیادہ فصیح زبان میں. مُحَرِّرِ التَّجْوِيدِ وَالْمَوَاقِفِ وَمَنْ لَذِي رُسِّمَ فِي الْمَصَاحِفِ، تو ایک بات اور ایک دلیل تو یہاں تک بیان کر دی، اور ایک علت تو یہاں تک بیان کر دی کہ یہ مقدمہ ان قواعد کے اندر ہے کہ جن کا جاننا قاری قرآن پر لازم اور ضروری ہے. اس کی ایک وجہ اور ایک دلیل تو کیا ہوئی؟ تو ایک وجہ اور ایک دلیل تو یہ ہے کہ اس لیے کہ قاری قرآن پر قرآن مجید شروع کرنے سے پہلے مخارج حروف اور صفات کا جاننا ضروری ہے، ای سمجھے، اور اس میں مخارج و صفات کا بیان ہے،
تو لہذا اس مقدمے کے قواعد کا جاننا اس کے لیے لازم اور ضروری ہوا. دوسری بات آگے بیان کر رہے ہیں محرر التجوید والمواقفی. محرر حرر یحرر تحریر سے ہے, اس کا معنی ہوتا ہے ماہر ہونا, اس کا معنی کیا ہے محرر. اور محرر التجوید اصل میں یہ ہے محررین التجوید, محررین التجوید, محررین جمع کا صیغہ ہے اور نون جو ہے یہ اضافت کی وجہ سے پھر حذف ہو گئے. محررین التجوید تھا اور محررین التجوید کی طرف مضاف ہے اور اضافت کے وقت نون اعرابی جو ہے وہ حذف ہو جاتا ہے, گر جاتا ہے, اس وجہ سے نون حذف ہو گیا. تو پھر اجتماع ساکنین علی غیر حد ہوا, تو لہذا یا جو ہے محرری کی یہ حذف ہو جائے گی, چونکہ پہلا ساکن حرف مدہ ہے اسی اس کو گرا دیں گے, حذف کر دیں گے, تو کیا ہو جائے گا محرر التجوید. آئی سمجھے؟ اور یہ حالت نسبی کے اندر ہے اس لیے کہ یہ لِيَلْفِظُوا میں ہم ضمیر جو ہے اس سے حال واقع ہو رہا ہے اور حال جو ہوتا ہے وہ حالت نسبی میں ہوتا ہے, تو اس وجہ سے چونکہ یہ اس سے حال واقع ہو رہا ہے لہذا اس کا ترجمہ کرتے وقت کیا کہیں گے دراں حالے کے. محررین کا ترجمہ کرتے وقت کیا ساتھ کہیں گے دراں حالے کے. دراں حالے کیا مطلب؟ یعنی اس حال میں کے. دراں حالے کا مطلب کیا ہوگا؟ اس حال. دراں حالے کے ماہر ہوں وہ تجوید کے. محرر تجوید کا معنی تجوید کے ماہر. تو کہتے ہیں کہ صرف حروف کے مخارج و صفات کا جان لینا ہی ضروری نہیں ہے بلکہ یہ ضروری ہے کہ وہ تجوید کے ماہر ہو. تو صرف مخارج مہارت پیدا کرنا جو ہے یہ ضروری ہے. درحالے کے ماہر ہوں وہ تجوید کے اور وقف کی جگہوں کے. والمواقفی, مواقف جمع ہے موقف کی. مواقف کس کی جمع ہے؟ موقف کی. اور موقف کا معنی ہوتا ہے وقف کرنے کی جگہ. موقف کا معنی وقف کرنے کی جگہ. تو الموافقی کا معنی, المواقفی کا معنی کیا ہوگا؟ وقف کرنے کی جگہیں, اس کی جمع ہوگی نا. درحالے کے ماہر ہوں وہ تجوید کے اور وقف کی جگہوں کے. وَمَن لَّذِي رُسِّمَ فِي الْمَصَاحِفِ, اور درحالے کے ماہر ہوں وہ اس رسم کے. تو وَمَن لَّذِي میں واو حرف عطف ہے نا, اور اس کا عطف جو ہے یہ ما قبل پر ہوگا, لہذا محرری کی عبارت جو ہے وہ اس کے ساتھ بھی لگے گی. تو اس لیے معنی ساتھ یہ کر رہے ہیں کہ دراں حالے کے ماہر ہوں وہ اس رسم کے. اس کس کا معنی ہے؟ ماں کا. آئیے سمجھے, ماں کا معنی کیا ہے؟ اس رسم کے. اور اس رسم اس کا معنی اس لیے بیان کر رہے ہیں کہ آگے بیان جو ہے وہ رسم کا آ رہا ہے. دراں حالے کے ماہر ہوں وہ اس رسم کے جو کے. جو کے کس کا معنی ہے؟ اللہ جی کا. ماں کا معنی اس رسم اور اللہ جی کا معنی جو. دراں حالے کے ماہر ہوں وہ اس رسم کے جو کہ لکھا گیا ہے. لکھا گیا کس کا معنی؟ رسم. رسم جس کا معنی ہوتا ہے لکھنا, اس سے ماضی مجہول کا صیغہ ہے رسما باب تفعیل سے, یا رسما دونوں نسخے ہیں, رسما باب تفعیل سے یا رسما ثلاثی مجرد سے, دونوں طرح پڑھنا صحیح ہے, دونوں طرح پایا جاتا ہے. دراں حالے کہ وہ ماہر ہوں اس رسم کے جو لکھا گیا ہے مصاحف عثمانیہ میں. مصاحف عثمانیہ کس کا معنی کر رہے ہیں؟ المصاحفی. فی کا معنی میں اور المصاحف جمع ہے مصحف کی. مصاحف مصحف کی جمع ہے مصحف,
سمراد قرآن مجید، مصحف کسے کہتے ہیں؟ قرآن مجید کو. اور المصاحف اس کی جمع ہے، مصاحف اس کی جمع ہے، تو مصاحف مصحف کی جمع ہو گئی. لیکن اس کا ترجمہ کیا کر رہے ہیں؟ مصاحف عثمانیہ میں. تو یہ عثمانیہ ترجمہ کہاں سے آ جائے گا؟ تو یہ ترجمہ ہوگا المصاحف میں جو لام تعریف ہے، لام تعریف جو ہے تو یہ مصاحف کو خاص کرنے کے لیے، لام تعریف خاص کرنے کے لیے آتا ہے نا، تو لہذا مصاحف سے مراد عام مصاحف نہیں ہے بلکہ خاص مصاحف. اور وہ خاص مصاحف جن کا تعلق رسم کے ساتھ ہے وہی مصاحف ہیں جو حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ نے لکھوائے. تو لہذا اس لیے المصاحف سے مراد مصاحف عثمانیہ. تو المصاحف کا ترجمہ کیا کریں گے؟ مصاحف عثمانیہ. اور دراں حالے کے ماہر ہوں وہ اس رسم کے جو لکھا گیا ہے مصاحف عثمانیہ میں. تو کہتے ہیں کہ قرآن مجید پڑھنے والوں پر صرف مخارج حروف اور صفات کا جان لینا ہی ضروری نہیں ہے کہ وہ قرآن مجید شروع کرنے سے پہلے حروف کے مخارج اور صفات سے آگاہ ہوں اور ان کو صحیح ادا کر سکتے ہوں، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ یہ ضروری ہے کہ وہ تجوید کے ماہر ہوں. تجوید کے ماہر ہونے کا کیا مطلب ہے؟ ماہر ہونے کا مطلب یہ ہے، ماہر وہ ہوتا ہے کہ جو کوئی غلطی نہ کرے، ماہر اسے کہا جاتا ہے کسی کام کے اندر بھی کہ جو اس کام کے اندر غلطی اس سے سرزد نہ ہو، بغیر غلطی کے وہ کام کرنے پر قادر ہو، تو اس کو اس کام کے اندر ماہر تصور کیا جاتا ہے. اور جو کسی کام کے اندر بار بار غلطی کرتا ہو تو وہ اس کام کے اندر ماہر تصور نہیں کیا. اور ماہر ہوں وہ وقف کرنے کی جگہوں کے، یعنی علم اوقاف جو ہے اس پر بھی ان کو عبور حاصل ہو، اور اس رسم پر کہ جو مصاحف عثمانیہ میں لکھا گیا ہے، تو یعنی قرآن مجید کے رسم کے بھی وہ ماہر. تو معلوم یہ ہوا کہ اس کتاب کے اندر یہ وہ قواعد بیان کر رہے ہیں کہ جس سے تجوید میں مہارت، وقف کی جگہوں کی واقفیت اور علم رسم الخط پر مہارت جو ہے وہ حاصل ہوگی. لہذا جب اس کتاب کے اندر، اس مقدمے کے اندر وہ قواعد ہیں اور ان کا جاننا قاری قرآن کے لیے ضروری ہے، تو پھر اس مقدمے کا جاننا بھی قاری قرآن کے لیے ضروری ہے. آگے رسم جو ان مصاحف کے اندر ہے اس کی کچھ تفصیل اور تشریح جو ہے وہ کر رہے ہیں کہ جس رسم کا قاری قرآن کے لیے ماہر ہونا ضروری ہے، اور اس کتاب کے اندر مصاحف عثمانیہ میں سے جس رسم کا بیان ہوگا تو وہ کون سا رسم ہے، اس کا بیان آگے کر رہے ہیں. چنانچہ وَمَلَّذِي رُسِّمَ فِي الْمَصَاحِفِ، دراں حالے کے ماہروں کو اس رسم کے جو لکھا گیا ہے مصاحف عثمانیہ میں، تو یہ ایک اجمال ہے، اس سے کوئی تفصیل اس رسم کی معلوم نہیں ہو رہی. اگلے شعر کے اندر اس کی تفصیل اور اس کا بیان کر رہے ہیں. چنانچہ یہ من جو ہے نا اگلے شعر کے شروع کے اندر، اس من کو کہتے ہیں من بیانیہ. من کی بھی کئی قسمیں ہوتی ہیں، جس طرح از کی کئی قسمیں ہوتی ہیں اور اسی طرح من کی بھی کئی اقسام ہوتی ہیں. تو ان میں سے ایک قسم ہے من کی، من بیانیہ. من بیانیہ، من بیانیہ اسے کہتے ہیں کہ جو ما قبل کی وضاحت کے لیے، ما قبل کی تفصیل کے لیے پہلے جو بات بیان ہوئی ہے اس کی تفصیل بیان کرنے کے لیے، اس کی وضاحت کرنے کے لیے جو من استعمال ہوتا ہے اس من کو کہتے ہیں من بیانیہ. اور من بیانیہ جو ہوتا ہے اس کا ترجمہ ہوتا ہے یعنی. من بیانیہ کا ترجمہ کیا کریں گے؟ یعنی. عام طور پر من کا ترجمہ کیا ہوتا ہے؟ سے. ابھی سمجھے؟
وہ من ابتدائیہ اسے کہتے ہیں، جو ابتدا کے لیے آتا ہے اس کا ترجمہ سے کیا جاتا ہے، اور یہ من بیانیہ جو ہوتا ہے اس کا ترجمہ سے نہیں ہوگا بلکہ اس کا ترجمہ یعنی ہوگا، من یعنی کل مقطوع، تمام وہ کلمات، کل کا معنی تمام، تمام وہ کلمات جو قطع کر کے لکھے گئے ہیں، مقطوع کا معنی قطع کر کے لکھے، مقطوع اس میں مفعول کا صیغہ ہے نا، لہذا اس کا معنی قطع، قطع کا معنی کاٹنا الگ کرنا، تو مقطوع کا لفظی معنی قطع کیا ہوا، کاٹا ہوا، الگ کیا ہوا، ہے سمجھے، لیکن یہ مقطوع کا لفظ جو ہے تو وہ اصطلاح رسم الخط میں جو مراد ہے وہ استعمال کر رہے ہیں، لغوی معنی اس کا مراد نہیں ہے بلکہ اصطلاحی معنی مراد ہے، اور اس کی تفصیل آگے آئے گی، یعنی تمام وہ کلمات جو قطع کر کے لکھے گئے ہیں اور ملا کر لکھے گئے ہیں، مقطوع کی ضد ہے آگے موصول، مقطوع کی اصل کیا ہے قطع، جس کا معنی ہوتا ہے جدا کرنا، کاٹنا، الگ کرنا، اور موصول کس سے بنا ہے، وصل سے، جس کا معنی ہوتا ہے ملانا، جوڑنا، آئی سمجھے، تو موصول ملایا ہوا، جوڑا ہوا، یعنی تمام وہ کلمات جو قطع کر کے لکھے گئے ہیں اور ملا کر لکھے گئے ہیں ان مصاحف میں، یہ ان مصاحف میں کس کا ترجمہ کر رہے ہیں، بہا کا، با بمانا فی ہے، با کا مانا میں کر رہے ہیں، ویسے با کا مانا عام طور پر ساتھ ہوتا ہے ای سمجھے، لیکن یہاں با بمانا فی ہے، اس لیے اس با کا ترجمہ کیا کریں گے، میں، اور ہا ضمیر جو ہے یہ لوٹ رہی ہے المصاحف کی طرف، جو پچھلے شعر کے آخر میں آیا ہے، وَمَا الَّذِي رُسِمَ فِي الْمَصَاحِفِ، تو لہذا بہا کا ترجمہ کیا کریں گے، ان مصاحف میں، یعنی تمام وہ کلمات جو قطع کر کے لکھے گئے ہیں اور ملا کر لکھے گئے ہیں ان مصاحف میں، تو اس رسم کا ماہر ہونا بھی ضروری ہے، جو مصاحف عثمانیہ میں لکھا گیا ہے تو اس رسم جس کا ماہر ہونا قاری کے لیے ضروری ہے، تو کہتے ہیں کہ اس سے مراد ایک تو مقطوع اور موصول کلمات کا جاننا ہے، کہ قاری قرآن کو یہ پتا ہو کہ کون سا کلمہ کہاں مقطوع لکھا گیا ہے اور کہاں اسے موصول لکھا گیا ہے، اور اس کا جاننا کیوں ضروری ہے، اس لیے کہ اس کے بغیر وقف و ابتدا اور اعادہ صحیح نہیں ہو سکتا، جب تک مقطوع اور موصول کلمات کا علم نہیں ہوگا اس وقت تک نہ وقف صحیح ہو سکتا ہے اور نہ ابتدا اور اعادہ صحیح ہو سکتا ہے، آگے سمجھے، تو اس لیے کہہ رہے ہیں اس رسم کا ماہر ہونا بھی قاری قرآن کے لیے ضروری ہے، جو مصاحف عثمانیہ میں لکھا گیا ہے، یعنی مقطوع اور بشکلہا، پہلے مصرے کے آخر میں بھی بہا ہے اور دوسرے مصرے کے آخر میں بھی بہا ہے، مگر ان دونوں کے اندر فرق ہے، پہلا بہا جو ہے اس میں با حرف جر ہے جو فی کا معنی میں ہے، اور ہا جو ہے یہ ہائے ضمیر ہے، واحد مؤنس غائب کی ہائے ضمیر ہے، اور دوسرے مصرے کے آخر میں جو ہے یہاں بھی با تو حرف جر ہے لیکن ہا جو ہے یہ ہائے ضمیر نہیں ہے بلکہ اس ہا سے مراد حرف ہا ہے، اس ہا سے مراد حروف تہجی میں جو حرف ہے ہا وہ اس سے مراد ہے، حمزہ ہا، حمزہ کے بعد جو حرف حرف ہا ہے تو وہ حرف ہا اس سے مراد ہے، لہذا اس لیے اس کا ترجمہ کیا کریں گے، بشکل ہا، سات ہا کے، ویسے لفظی معنی تو کیا بنتا ہے بہا کا، سات ہا کے، با کا معنی سات ہوتا ہے نا، تو سات ہا کے، تو ہا کے ساتھ لکھی گئی یعنی ہا کی شکل میں لکھی، اور وہ تا تانیس جو نہیں لکھی گئی بشکل ہا، تو تا تانیس، تا تانیس سے مراد
وہ تا ہے جو اسم واحد مؤنث کے آخر میں آتی ہے، اسم واحد مؤنث کے آخر میں آتی ہے اور علامت تانیث ہوتی ہے، اس کے رسم کا فائدہ تو یہ ہے کہ اس کو بشکل ہا لکھا جاتا ہے، اس تا کو بشکل ہا لکھا جاتا ہے، تا مدورہ اس کو اسی وجہ سے کہتے ہیں، اور اسی وجہ سے اس کو تا تانیث بھی کہا جاتا ہے اور ہائے تانیث بھی کہا جاتا ہے۔ تا تانیث تو اس لیے کہ اصل میں وہ تا ہوتی ہے اور وصل میں تا ہی پڑی جاتی ہے، اور ہائے تانیث اس وجہ سے کہتے ہیں کہ اس کا رسم ہا کے ساتھ ہوتا ہے اور وقف میں وہ ہا پڑی جاتی ہے، تو اس وجہ سے اس کو تا تانیث اور ہائے تانیث کہا جاتا ہے۔ لیکن قرآن مجید میں بعض جگہ کچھ مواقع ایسے ہیں کہ جہاں خلاف قیاس قانون اور قاعدے سے ہٹ کر اس تا تانیث کو ہا کی شکل میں نہیں لکھا گیا بلکہ تا کی شکل میں لکھا گیا ہے، ہا کی شکل میں نہیں لکھا گیا بلکہ تا کی شکل، جیسے ان رحمت اللہ قریب من المحسنین، آٹھویں پارے میں جو ہے، تو یہاں لفظ رحمت کی تا کو ہا کی شکل میں نہیں لکھا گیا۔ اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ، تو جس طرح یہاں رحمت کی تا کو بشکل ہا لکھا گیا ہے، یہاں آٹھویں پارے میں اس طرح بشکل ہا نہیں لکھا گیا بلکہ بشکل تا لکھا گیا ہے۔ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ تا تانیث جو ہا کی شکل میں نہیں لکھی گئی، قاعدے اور قانون کے خلاف اسے تا کی شکل میں لکھا گیا ہے، تو اس کا جاننا بھی، اس کا معلوم ہونا بھی قاری قرآن کے لیے ضروری ہے، اس لیے کہ جہاں وہ بشکل تا لکھی گئی ہے وہاں وقف تا کے ساتھ ہوگا، ہا کے ساتھ نہیں ہوگا۔ تو یعنی مصاحف عثمانیہ کے اندر جس رسم کا قاری قرآن کے لیے ماہر ہونا ضروری ہے، جس کا جاننا اس کے لیے بہت لازم ہے، تو وہ یہ تین قواعد ہیں۔ ایک تو مقطوع کلمات کا جاننا، دوسرا موصول کلمات کا جاننا، اور تیسرا اس تا تانیث کا جاننا جو بشکل ہا نہیں لکھی۔ تو انہی علم رسم الخط کے قواعد کا بیان جو ہے وہ اس مقدمے کے اندر کریں گے، جس کی تفصیل انہوں نے اس شعر کے اندر بیان کی۔ تو پہلے مصرے کے اندر اجمال بیان کیا، طرح حالے کے ماہر ہوں وہ اس رسم کے جو لکھا گیا ہے مصاحف عثمانیہ میں، اس رسم سے مراد کیا ہے، اس کی وضاحت، اس کا بیان جو ہے وہ اگلے شعر کے اندر کر رہے ہیں۔ یعنی تمام وہ کلمات جو قطع کر کے لکھے گئے ہیں اور ملا کر لکھے گئے ہیں ان مصاحف میں، اور وہ تا تانیث جو نہیں لکھی گئی بشکل ہا، جو ہا کی شکل میں نہیں بلکہ تا کی شکل میں لکھی گئی ہے، تو اس کا ماہر ہونا، اس کا جاننا بھی قرآن مجید پڑھنے والوں کے لیے ضروری اور لازمی ہے۔ ہاں جی، بس بھی چلو پھر ترجمہ کرو، چلو ترجمہ کرو پھر۔ شروع کرنے سے پہلے، ابتدا ہی میں، تو قبل شروع، شروع کرنے سے پہلے، آئی سمجھے، اب اولن کی دوبارہ ضرورت تو نہیں ہے، کیونکہ قبل شروع کا معنی اس میں ادا ہو گیا ہے، لیکن اولن دوبارہ کیوں ذکر کر رہے ہیں، تاکید کی، یعنی بالکل ابتدا، آئی سمجھے، ہاں جی، ابتدا ہی میں کہ جانے وہ، کون جانے وہ، قرآن مجید پڑھنے والے، قرآن مجید پڑھنے والے جانے، کیا جانے، مخارج الحروف والصفات، آئی سمجھے، یا لمو کا مفعول جو ہے وہ اگلے شعر کے اندر ہے، کہ جانے وہ حروف کے مخارج
اور صفات کو. تو صفات مطلقاً بیان کیا ہے نا، لہذا اس میں صفات لازمہ عارضہ سب اس میں شامل ہوں گی، داخل ہوں گی. ہاں جی سب سے زیادہ فصیح زبان میں افصح، کس کا صیغہ ہے اور کیا صیغہ ہے افصح؟ یہ مقدمۃ الجزریہ پڑھیں گے ہاں بھائی، کیا صیغہ ہے یہ؟ گدو ابھی بتایا ہوا ہے، بتایا بھی یاد نہیں رہا. ہاں اس میں تفضیل کا صیغہ ہے، اس میں تفضیل کے معنی کے اندر زیادتی ہوتی ہے نا، تو افصح کا معنی کیا ہوگا؟ سب سے زیادہ فصیح. ہاں تاکہ تلفظ کریں وہ فصیح زبان میں. ماہر ہوں وہ تجوید کے اور وقف کی جگہوں کے، اور دراں آلے کے ماہر ہوں وہ. جو دراں آلے کے ماہر ہوں یہاں کیوں کر رہے ہیں؟ حالانکہ محرری تو پیچھے ہے نا، تو یہاں اس کا ترجمہ کیوں کر رہے ہیں؟ اس لیے کہ اس کا عطف جو ہے وہ اس پر ہے. واو حرف عطف ہے، اور حرف عطف جہاں ہوتا ہے تو اس سے پہلی عبارت جو ہے وہ اس کے ساتھ لگتی ہے. آئی سمجھے؟